आप देख रहे हैं तज्जियों, तबसरों और अहम तरीन खबरों पर मुश्तमिल पाकिस्तान का सबसे मुस्तनद और मोतबर न्यूज शो दुनिया मेहर बुखारी के साथ। अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। मैं हूं मेहर बुखारी। साबिक वजीर आज़म इमरान खान का मुज़ाकरात का खैर मकदम भी और साथ ही एक बार फिर मशरूत मुज़ाकरात का हुक्म। एक हफ्ते में कारकुनान की रिहाई का सिलसिला ना शुरू हुआ तो मुज़ाकरात खत्म कर दिए जाएं। इमरान खान का सिविल नाफरमानी की कॉल वापस लेने से भी इनकार। पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गोहर, वुकला और फैमिली से इमरान खान की मुलाकात में इमरान खान ने बैरिस्टर गोहर को वाज़ेह हुक्म जारी किया है कि अगर एक हफ्ते में कारकुनों की रिहाई का सिलसिला शुरू ना हुआ तो मुज़ाकरात खत्म कर दिए जाएं। जब तक हुकूमत मुतालबात पर संजीदगी नहीं दिखाती सिविल नाफरमानी की कॉल वापस नहीं होगी। मुस्बत पेशरफ्त पर ही सिविल नाफरमानी की कॉल को वापस लिया जाएगा। सोशल मीडिया पर जारी इमरान खान के बयान के मुताबिक मुज़ाकराती कमेटी ने इजलास में अच्छा मौक़िफ़ पेश किया। हुकूमत हमारे मुतालबात पर गौर करे, ताखीर ना करे। ताखीरी हरबे इस्तेमाल करने से मुज़ाकराती अमल मुतासिर होगा। एक टाइम फ्रेम तय होना चाहिए और इस टाइम फ्रेम के अंदर पेशरफ्त होनी चाहिए। इमरान खान ने मुतालबा भी किया है कि मुज़ाकराती कमेटी को रोजाना की बुनियाद पर मुझसे मुलाकात की इजाजत दी जाए। इमरान खान ने यह दावा किया है कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस ने भी कहा है कि सिर्फ पॉलिटिकल इंजीनियरिंग हो रही है, सिर्फ पीटीआई को खत्म करने की कोशिश हो रही है। पीटीआई कैसे खत्म हो सकती है? ये मुल्क की बड़ी जमात है। पीटीआई को खत्म करते करते मुल्क का नुकसान हो रहा है और मुझे पता है कि कौन किसके हाथों में खेल रहा है। इमरान खान ने यह भी कहा है कि सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल होगा तो आलमी दबाव तो आएगा। सोशल मीडिया पर जारी इस बयान के बाद इमरान खान ने एक बार फिर मुज़ाकरात को मशरूत कर दिया है। सिविल नाफरमानी की कॉल भी वापस लेने से इनकार कर दिया है। मगर इमरान खान के सोशल मीडिया पर जारी इस बयान से पहले इमरान खान से मुलाकात करके आने वाले पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गोहर ने मीडिया के सामने यह दावा किया कि इमरान खान ने मुज़ाकरात का खैर मकदम किया है और टाइम फ्रेम तय करने का मुतालबा किया है। खान साहब को मैंने बताया है जो मुज़ाकरात शुरू हुए, खान साहब ने कहा ठीक है, अच्छी बात है, मुज़ाकरात हो रहे हैं, लेकिन एक टाइम फ्रेम होना चाहिए। उस टाइम फ्रेम के अंदर इसमें कोई पेशरफ्त होनी चाहिए, यही बेहतर है। जल्द से जल्द जितने भी हमारे मुतालिबात है उस पर कोई पेशरफ्त होनी चाहिए। पुरुमीद तो है और पुरुमीद होने चाहिए। कोशिश करनी चाहिए कि अब एक सारे मसाइल का एक हल ज़रूर निकल आए और उम्मीद रखते हैं कि इंशाअल्लाह ताला एक नतीजा खेज किस्म की ये प्रोसीडिंग्स आगे बढ़ेगी अगर सब ने मिलकर के ना इसका हल निकाला। पार्टी के चेयरमैन ने मुज़ाकरात को असीरान की रिहाई, सिविल नाफरमानी की कॉल वापस ना लेने या फिर ताखीरी हरबों से मुज़ाकराती अमल के मुतासिर होने से मुतल्लिक इमरान खान के बयान के बारे में कुछ नहीं बताया। बल्कि जब सहाफ़ियों ने बैरिस्टर गोहर से सिविल नाफरमानी की कॉल वापस लेने का सवाल किया तो बैरिस्टर गोहर ने बरमला कहा कि इस हवाले से खान साहब से कोई बात नहीं हुई। अजीब सूरत हाल है। पार्टी चेयरमैन के बकौल इमरान खान मुज़ाकरात का खैर मकदम कर रहे हैं और सोशल मीडिया पर जारी इमरान खान के बयान में बैरिस्टर गोहर को वाज़ेह हदायत जारी की जा रही हैं। इस सूरत हाल में मगर आज ही वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने नियतों में इखलास का इजहार करते हुए कहा है कि ताली दोनों हाथों से बचती है। अगर नियत में कुछ और हुआ तो मुज़ाकरात का कोई फायदा नहीं होगा। मुझे उम्मीद है कि दोनों पार्टियां पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में पाकिस्तान को अमन और इस्तेहकाम देंगी इंशाअल्लाह। कौमी मफाद का तकाजा यह है कि हम अपने ज़ाती मफादात को कौमी मफादात के ताबे करें। किसी की नीयत को शक नहीं करता। मुझे पूरी उम्मीद है कि ये दोनों पार्टी जो हैं मिलकर कोई ऐसा हल निकालेंगे जिससे कि पाकिस्तान के बेहतरीन मफाद में फैसले करेंगे तो इंशाअल्लाह इसका मुल्क को कौम को बेपनाह इसका फ़ायदा होगा। इमरान खान के इस ताज़ा तरीन बयान से पहले मुज़ाकरात की इब्तदाई पेशरफ्त और दो तरफा खलूस ये जाहिर करता रहा कि मुज़ाकराती अमल नतीजा खेज होगा। तहरीक इंसाफ की मुज़ाकराती कमेटी ने पहली नशिस्त में हुकूमत के सामने लाकानूनियत बंद करना, सियासी असीरान की रिहाई, जुडिशल इंक्वायरी के मुतालबात रख दिए हैं। मगर अब इमरान खान पीटीआई के कैदियों अरकान की रिहाई के साथ साथ एक हफ्ते की मोहलत दे रहे हैं कि एक हफ्ते के अंदर अंदर ये सब कुछ होना चाहिए और साथ ही ये दबाव भी डाल रहे हैं कि हुकूमती संजीदगी तक सिविल नाफरमानी की कॉल भी वापस नहीं ली जाएगी। क्या हुकूमत इमरान खान की इन शराइत और दबाव में मुज़ाकरात जारी रख सकेगी और क्या इमरान खान का ये बयान मुज़ाकरात की सारी कोशिशों को सैबोटाज तो नहीं कर देगा? हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी, बाखबर सहाफ़ी काशिफ अब्बासी, मुनीफ फारूक मौजूद हैं। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। काशिफ, वज़ीर आज़म खैर मकदम कर रहे हैं और नियतों के हवाले से इखलास का जिक्र कर रहे हैं, जबकि कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ मजबूरी का जिक्र कर रहे हैं कि मजबूरी में मुज़ाकरात करने पड़ रहे हैं हमें। क्या दोनों अतराफ से आपको अभी भी एतमाद का फुकदान अरूज पे ही दिखाई दे रहा है, लेकिन ऑपोजिशन कि जिसको शदीद ज़रूरत है इन मुज़ाकरात की, कोई पहले तो हाथ ही देने को तैयार नहीं था, अभी भी मजबूरी का जिक्र करती पाई जा रही है?
نہیں یہ بھی تو ان کو بتانا پڑے گا کہ آخر مجبوری ان کی کیا ہے. میرا خیال ہے کہ دینے کے لیے دونوں پارٹیوں کے پاس دوسرے کو کچھ نہیں ہے. بات چیت شروع تو ہو گئی ہے. آج عمران خان صاحب نے بھی جو ملاقات ہوئی ہے جیل میں وکلا کی, انہوں نے کہا جی ہماری جو ڈیمانڈ ہے جوڈیشل کمیشن کی 9 مئی اور 26 نومبر کی, اس سے پیچھے ہم نہیں ہٹ سکتے. سب سے پہلے یہ کریں, حکومت اس سے پیچھے ہٹنے کی کوشش کرے گی. یہ ہماری باٹم لائن ہے. یہ جو 2 جنوری کو جو بات چیت ہوگی, حکومت یہ نہیں کر سکتی. میرا نہیں خیال ہے کوئی جوڈیشل کمیشن بنے گا, نہ حکومت بنا سکتی ہے, کیونکہ ظاہر ہے پھر بہت سی چیزیں, بہت سے حقائق سامنے آتے ہیں. مگر اس سے بڑھ کر عمران خان 1 ہفتے کا آج کہہ رہے ہیں, انہوں نے 2 اور کنڈیشنز لگا دی ہیں. 1 ہفتے کا انہوں نے کہا, حکم دیا ہے کہ رہائیوں کا سلسلہ شروع نہ ہوا تو مذاکرات ختم کر دو. جی اب جو ڈیمانڈ دیکھیں, حکومت تو بار بار یہ کہتی تھی کہ اگر کوئی پری کنڈیشنز نہیں ہوں گی, تحریک انصاف کی طرف سے بار بار پری کنڈیشنز آ رہی ہیں. مجھے تو قابل عمل نہیں لگتا یہ سارا جو مذاکرات کا عمل ہے. مجھے رہائیاں نظر نہیں آ رہی. باقی لوگ چند 2-4 رہا ہو بھی گئے تو عمران خان صاحب تو باہر آتے مجھے نظر نہیں آ رہے ہیں, انلیس وہ حکومت کو یہ گارنٹی دیں کہ حکومت اپنے 2-3 سال 4 سال پورے کرے, جتنا بھی ٹائم فریم اگری ہو جائے. مجھے نہیں لگتا کہ وہ اس طرح کی کوئی بھی لیوریج حکومت کو دینے کو تیار ہے. اس کے شارٹ آف دیٹ, اس کے علاوہ مجھے نہیں لگتا کہ اس مذاکرات میں کسی کے پاس دینے کے لیے ایک دوسرے کو کچھ بھی ہے. دیکھیے ایک چیز تو میں ضرور یہ کہوں گا کہ میرے خیال میں مجبوری تھوڑی بہت ہی حکومت کی بھی ہے. دیکھیے اس حکومت کی لیجیٹمیسی کے بڑے میجر ایشوز ہیں. ٹھیک ہے آپ انہیں مانے نہ مانے, لیکن ایٹ لیسٹ ایک پولیٹیکل ڈائلاگ یا پولیٹیکل انگیجمنٹ کر کے یا اس کا حصہ بن کے حکومت یہ تو کم از کم کہہ سکتی ہے کہ ٹھیک ہے جی ہم ایک سیاسی حکومت ہے اور ہم ڈائلاگ کر رہے ہیں. اور کچھ حکومت کے اندر بھی ایسے لوگ ہیں جو سمجھتے ہیں کہ چلے جی سیاسی ڈائلاگ ہو, اچھی بات ہے. تو چھوٹا موٹا ایک بے شک فساد کریٹ کر دینا ہے, مجبوری تو ان کی بھی ہے. کیا 9 مئی کے حوالے سے اگر معافی مانگ لی جائے تو آپ کو لگتا ہے کہ پھر آگے بڑھا جا سکتا ہے؟ دیکھیے مجھے جو اندازہ ہو رہا ہے وہ یہ ہے کہ اس کا ایک کلوجر ہوگا جو ابھی تک نہیں ہوا. وہ چاہے جوڈیشل کلوجر ہو, اس کے بعد اب دیکھیے 190 ملین پاؤنڈ کا کیس ہے, اس کے اندر عمران خان صاحب کو سزا ہوگی, ان کی اہلیہ کو سزا 50-50 ہے. یہ بھی ہو سکتا ہے نہ ہو, لیکن شاید کسی کی خواہش ہو کہ ہو جائے, لیکن اگر ہو گئی تو پھر اوپر جا کر اڑ جائے گی, وہ سسٹین نہیں رہ پائے گی. یہ تو میں بحیثیت ایک قانون کے طالب علم کے طور پر بھی میں آپ کو کہہ رہا ہوں. دوسری بات میں آپ کو یہ بتا دوں کہ جو یہ 9 مئی والا معاملہ ہے اس کے اوپر بھی اے ٹی سی کے اندر یا کسی جگہ سزا تو عمران خان صاحب کو ہونی ہے, کیونکہ جتنے سٹیکس آئے ہیں آئی ریلی ہوپ وہ آن دا بیسس آف ایویڈنس ہی ہو. لیکن اس کے بعد مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کی جو چانسز ہیں رہائی کے وہ شاید زیادہ برائٹ ہوں گے, اس لیے کیونکہ کنوکشن رہے گی. وہی والا کام ہے کہ جی آپ اور 10 سال کے لیے سیاست کے لیے نااہل ہو گئے ہوں گے. مگر آپ جو کہہ رہے ہیں کہ حکومت کی بھی ضرورت ہے, منیب آپ کی کوئی انفارمیشن نہیں ہے اس حوالے سے کہ یہ اپنی ضرورت کے تحت بیٹھے ہیں یا باقاعدہ اجازت لے کے بیٹھے ہیں؟ اور اجازت لے کے بھی بیٹھے ہیں تو ان کے پاس سپیس کتنی ہے؟ دیکھیے ظاہری بات ہے سپیس تو بس اتنی ہے جتنی ایک کرسی کے اندر ہو سکتی ہے, لیکن اجازت تو اسی طرح ہے نا جی کہ آپ جو لیتے ہیں یا کانفیڈنس میں لیتے ہیں, یا آپ کو کوئی کہتا ہے کہ ٹھیک ہے جی آپ نے بات چیت کرنی ہے آپ 100 دفعہ کریں. یہ میں آپ کو بالکل انفارمیشن کی بیسس پہ بتا رہا ہوں کہ حکومت کو ایٹ دی ہائیسٹ لیول کہا گیا ہے کہ جو بھی پولیٹیکل انگیجمنٹ ود پی ٹی آئی ریگارڈنگ اینی تھنگ ہوگی وہ گورنمنٹ ٹو پی ٹی آئی ہوگی, اس کے اندر اسٹیبلشمنٹ کا رول نہیں ہوگا. ہاں گورنمنٹ کیا نہیں مان سکتی, وہ عمران خان صاحب کے حوالے سے کسی بھی طرح کی جو ان کی رہائی سے متعلق کمٹمنٹ ہے وہ نہیں دے سکتی. جو مجھے شاید ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے وہ یہ ہے کہ کچھ لوگ جو چلیں اس پروسیس میں پکڑے ہوئے ہیں, ناٹ سو سیریس کرائم, اللہ کرے وہ چھوٹ جائیں لوگ یا باہر آ جائیں. I really hope ایسا ہو, کیونکہ زیادتیاں بھی بڑی ہوئی ہیں نا جی لوگوں کے ساتھ. جو 9 مئی کے بعد ٹھیک ہے ہارڈ کور لوگوں کو ضرور سزائیں ملنی چاہیے, لیکن میں بہت احتیاط سے عرض کر رہا ہوں لوگوں کے ساتھ ظلم بھی بڑا ہوا ہے, کئی لوگوں کے ساتھ زیادتیاں بھی بڑی ہوئی ہیں, تو کم از کم چلیں وہاں پر ہی کوئی ہیل ہو جائے کچھ لوگوں کے زخم. نہیں مگر کاشف اگر یہ جس طرح منیب کہہ رہے ہیں کہ کہا گیا ہے کہ آپ کریں بات چیت, لیکن عمران خان کے حوالے سے کچھ بات چیت نہیں ہو سکتی, کچھ دینے کے لیے آپ کے پاس نہیں ہے, تو پھر کرنا کیا ہے اس مذاکراتی کمیٹی نے؟ 2014 میں گورنمنٹ کے پاس سپیس کم تھی, عمران خان کے پاس زیادہ تھی, تب بھی راحیل شریف سے میٹنگ ہوئی تھی. اس بار کسی کے پاس سپیس زیادہ نہیں دکھائی دے رہی, مگر باوجود اس کے معنی خیز مذاکرات کرنے کا دعویٰ ہو رہا ہے.
देखिए, मैं अगर इजाज़त दें, 2 कमेंट्स जो मुनीब ने किए उसके ऊपर ज़रा इस मुल्क की हालत पे हम अफसोस ही कर सकते हैं कि कुछ लोग नॉट सो सीरियस क्राइम्स में जेल बैठे हैं, ज़्यादतियाँ बहुत हो रही हैं। यानी एक ऐसा मुल्क है कि जिसको दिल के अंदर डाल दिया, क्राइम सीरियस ना भी हो, वो जेल में जा सकता। और जब अगर साईं कहते हैं कोई जेल रहेगा तो जेल में रहेगा। भाई कैसे, ये रूल ऑफ लॉ है इस मुल्क का, ये ताकत का कानून है। जंगल के कानून में ऐसा होता है कि ताकतवर ये फैसला करता है कि किसके साथ क्या होना है। जमहूरियतों में ऐसा नहीं होता, वहाँ पे रूल ऑफ लॉ होता है। दूसरा, उन्होंने कहा कि देखें जी, सज़ा तो हो जाएगी 190 में, अदालत नहीं, आपको पता है अदालत में तो नहीं। और ये फैसले अदालत में उन्होंने ये भी कहा और मान लिया, और हम सारे जानते हैं ये फैसले अदालतों में नहीं होते, ये फैसले कहीं और होते हैं कि किसको सज़ा देनी है, किसको बाहर निकालना है। सो अब सज़ा देने का भी फैसला हो गया। सो ये हमारे मुल्क की हालत है, स्टेट ऑफ डेमोक्रेसी, स्टेट ऑफ रूल ऑफ लॉ। इस मुल्क में आइन ऐसे ही है, आइन नाम का ही है, फैसले ताकतवर लोग ही करते हैं, और ये फैसला सोच के करते हैं कि हमें इस वक्त क्या सूट करता है, उसी में शामिल कर लें। वो पॉलिसी शिफ्ट का जो जिक्र कर रहे हैं, पॉलिसी शिफ्ट क्या है? ये फैसला आखिर किसी को क्यों करना है कि मैंने कांटा लगा दिया? याद है नवाज शरीफ साहब के नाम, मरियम नवाज के नाम पे भी कांटे लग गए थे, और फिर पॉलिसियां शिफ्ट हो जाती हैं। लेट्स सी यहाँ पर पॉलिसी शिफ्ट क्या होता है। लेकिन मुज़ाकरात में हुकूमत के पास यानी इतनी ही इख्तियार है, अगर आप ये कह रहे हैं कि इमरान खान बाहर नहीं आएगा, इसका मतलब हुकूमत के पास कोई इख्तियार नहीं, क्योंकि पहली डिमांड तहरीक इंसाफ की, बाकी तो सारा कैमोफ्लाज ही है, वो ये है कि इमरान खान साहब को बाहर निकाल लें। सबको पता है इमरान खान बाहर आएगा तो हुकूमत के लिए बड़ी मुश्किल। मगर काशिफ, बसूरत दीगर देने को क्या है इस हुकूमत के पास? क्योंकि आज इमरान खान ने यह भी कहा है कि सिविल नाफरमानी की कॉल वापस नहीं लूंगा, इनकार कर दिया कि जब तक हुकूमत संजीदगी नहीं दिखाती। अब ये संजीदगी दिखाने का तकाजा, कॉल वापस नहीं होगी, उसे मशरूत करना, संजीदगी किस सूरत दिखा सकती है हुकूमत? देखिए, हुकूमत संजीदगी दिखाएगी अगर जो डिमांड्स रखी जाएं तरीके इंसाफ की, उस पर एक ऑनेस्ट कॉन्वर्सेशन हो। दो फरीक जो आज़ाद हैं या आज़ाद हों, वो आपस में ये फैसला करें कि ठीक है जी, आप 5 चीज़ें कह रहे हैं, हम 5 कह रहे हैं, उनमें से 2-3 बहुत ज़रूरी कौन सी हैं और उसके ऊपर काम कहाँ पे हो सकता है। मसला ये कि जो फरीक हैं, उनमें से एक फरीक जो हुकूमत है, उसमें तो आपने पहले ही पाबंदी लगा दी, क्योंकि जैसे मैंने कहा कि तहरीक इंसाफ क्या दे सकती है हुकूमत को? तहरीक इंसाफ हुकूमत को वक्त दे सकती है। अब ये इमरान खान साहब मानेंगे तो ये डील होगी, ये डील करके फिर फैसला होगा कि आप वक्त ले लें, हुकूमत चला लें, मुझे आप बाहर निकाल दें और मैं बाहर आके कुछ नहीं करूंगा। शॉर्ट ऑफ दैट, इसके अलावा तहरीक इंसाफ कुछ नहीं दे सकती। लेजिटिमेसी तो इस हुकूमत के पास वैसे नहीं है, एक इलेजिटिमेट गवर्नमेंट है। लेकिन तहरीक इंसाफ का ये दावा है कि हम एक पॉलिटिकल स्टेबिलिटी दे सकते हैं, मगर ऐसी सूरत हाल में जिधर पैदर पे ना सिर्फ डोमेस्टिक, लेकिन किस कंडीशन पर? हाँ। क्या तहरीक इंसाफ पॉलिटिकल लेजिटिमेसी इस कॉस्ट पर देना चाहेगी कि आप 3 साल रख लें, हम आके कह देते हैं आपकी हुकूमत नहीं कराएंगे, आप 3 साल चलाएं इस हुकूमत को, 2 साल चलाएं, 4 साल चलाएं। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी तो उसी वक्त आएगी जब मगर काशिफ जहन में रखिए, ये जहन में रखें, डिस्टेबलाइज या गिराने की कोशिश नहीं करेगी। एट दिस टाइम राइट नाउ बकौल मुनीब मुख्तदर हलकों ने ये इजाजत तो दे दी है कि बैठक लगाइए, मगर उसके अंदर स्पेस बड़ी महदूद है। मगर एट द सेम टाइम इंटरनेशनल और डोमेस्टिक कैंपेन अगर आप इमरान खान की देखें तो वो तो बराह रास्त GHQ और जनरल आसिम मुनीर की थीम्स के ऊपर चल रही हैं, डायरेक्टली नाम लेके। उसमें अंदर कहीं भी आपको लचक दिखाई नहीं दी, नरमी दिखाई नहीं दी। मेन ट्विटर हैंडल्स देख लें जमात के, उनके अपने खुद नेगोशिएशंस तो फास्ट ट्रैक और धांधली ज़्यादा केसेस के ऊपर भी हो सकती थी, ट्राइब्यूनल्स में शफाफ और तेज प्रोसेस के ऊपर भी बातचीत हो सकती थी। मगर बातचीत बड़ी वाज़ेह है, असीरान को निकालो, इमरान खान को निकालो, जुडिशियल इंक्वायरियां कराओ, दैट्स इट, 3 नुकाती। सो बराह रास्त अगर ये जो थीम्स हैं जिसको आगे लेके फिरे, इसके अंदर अगर लचक दिखाने की बात है तो ये तो बकौल अपने महसूस कर रहे हैं जो अंदर बैठते हैं जाके लोग PTI के, कि ये इनडायरेक्टली तो हम बात मुख्तदर हलकों से ही कर रहे हैं। मगर अगर मुख्तदर हल्के इसमें है ही नहीं बराह रास्त और इसके अंदर अपने कोई स्टेक्स ही नहीं रखेंगे तो बात होनी किस पे है? देने को क्या है? मैंने इसीलिए कहा कि नॉन स्टार्टर है जी। देखें, अगर आपका ये ख्याल है कि तहरीक इंसाफ बगैर मेज पर कुछ लिए कुछ दिए इन सब चीज़ों को ख़त्म कर देगी, तो वो सियासी तौर पर एक पॉलिटिकल सुसाइड ही होता है कि आप पहले ही 2-4 चीज़ें ख़त्म कर दें। यानी जैसे आपने ट्विटर हैंडल का कहा या जो इंटरनेशनल कैंपेन्स खड़ी की, ज़ाहिर है वो इसीलिए है कि हुकूमत पर प्रेशर डाला जाए, इस्टेब्लिशमेंट पे प्रेशर डले। इस वक्त आप अमेरिका, यूरोपीय यूनियन और बयानात, जो मिलिट्री कोर्ट के फैसलों के बयानात देख लें, वो रिचर्ड वो मैंने नाम जहन से निकल जाता है, वो जो खुसूसी एलची भी डोनाल्ड ट्रंप के उठा के देख लें।
सो ये प्रेशर तो आहिस्ता गवर्नर एक प्रेशर तो पड़ रहा है आहिस्ता आहिस्ता इस इस्टेब्लिशमेंट पर भी, हुकूमत पर भी, कि यू डोंट नो व्हाट्स गोइंग टू हैपन. किसी को नहीं पता कि इसका नतीजा क्या डोनाल्ड ट्रंप खुद कुछ करेगा, हो सकता ना करे, नहीं करेगा तो कुछ नहीं होगा. लेकिन इफ अमेरिका डज समथिंग, या वो कहते हैं कुछ, डिमांड आ जाती है, इनडायरेक्टली सऊदियों के थ्रू करा देते हैं, फिर क्या करेंगे? तो ये प्रेशर भी है जिसको कायम रखना चाहती है तहरीक इंसाफ थ्रू देयर ट्विटर हैंडल, क्योंकि उनकी आउटरीच बहुत है जो डायस्पोरा पाकिस्तानी. अच्छा, आपको ये स्टैंड आउट किया, इससे पहले मैं डायस्पोरा के ऊपर जाऊं, ये स्टैंड आउट किया मुनीब आपको कि मोहसिन नकवी इस कमेटी का हिस्सा नहीं है? जो कमेटी जो आए रोज बढ़ती चली जा रही है, इसमें मोहसिन नकवी नहीं है. That tells you the entire story about the fate of this committee कि अगर मोहसिन नकवी साहब नहीं है तो फिर इसका नतीजा क्या निकलेगा और देने के लिए लेने के लिए क्या होगा. एक चीज मैं जरूर, अभी जो काशिफ भाई साहब ने फरमाया ना कि देखिए वो डील होगी कि अगर ये हुकूमत को चलने दे. फ्रैंकली देखिए लेजिटिमेसी इश्यूज बिल्कुल हैं इस हुकूमत के. पॉलिटिकल स्टेबिलिटी मेरे आपके लिए, काशिफ भाई साहब के लिए, वी कैन डिबेट ऑन दिस, और हमें चाहिए कि हमारे मुल्क के अंदर ये हो, मगर मुनीब नहीं है. मुनीब ओके, ऑल ऑफ दिस सेड एंड डन. लेकिन मुनीब एक चीज ध्यान में रखिएगा, हाइब्रिड रिजीम वक्त गुजरने के साथ साथ कमजोर होती जाती है. आपने इमरान खान साहब को देखा, पहले साल के बाद ही इस्टेब्लिशमेंट ने डीलें शुरू कर दी थी, आप पंजाब अभी ले लें, मरकज बाद में ले लीजिएगा. ये हुकूमत भी चल तो रही है पर धक्का स्टार्ट है. तो बड़े मुश्किल से धक्के लगाए जा रहे हैं चलने के लिए. वो सब जान देख रहे हैं आगे पीछे कि somebody has to take control. क्या आपको नजर आ रहा है कि ये हुकूमत मुल्क चला रही है? मगर मुनीब बताइएगा कि EU, UK, USA फकत राय का इजहार कर रहे हैं या इस मामले को संजीदगी से लिया जा रहा है जहां से लेना जाना चाहिए? देखिए, मैं जो मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से है वो दबाव तो आपको आने वाले दिनों के अंदर मजीद बहुत ज्यादा नजर आएगा, क्योंकि अभी तो सिर्फ 25 ज्यादा नजर आएंगी या दबाव? नहीं, दबाव, कन्विक्शंस तो वैसे ही आ रही है ना जी. 80-82 के करीब लोग हैं, तो अभी तो सिर्फ 25 अनाउंस हुए. नहीं, एक भी एक्विटल नहीं हुआ ना, तो कन्विक्शंस तो मजीद आएंगी. मैं वही अर्ज कर रहा हूँ कि अभी तो 25 लोगों की कन्विक्शन अनाउंस हुई है ना. अभी मजीद एक नेक्स्ट लॉट हो सकता है, वो 25 लोगों के अनाउंस करें नाम, क्योंकि ट्रायल तो कंप्लीट हुए हुए हैं. ये दबाव पाकिस्तान के ऊपर मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से बनेगा. देखिए, मिलिट्री कोर्ट्स कभी भी, अगर कन्वेंशनली भी आप देखें ना, ओवरऑल प्रैक्टिस देखें, मिलिट्री कोर्ट सोल्यूशन नहीं होते. लेकिन यहाँ पर मिलिट्री कोर्ट्स के हवाले से सुप्रीम कोर्ट ने एक फैसला दिया. अब जो आईनी बेंच है उसने कंडीशनली अलाउ किया कि जी इनका फेट रहेगा सब्जेक्ट टू द फाइनल आउटकम ऑफ द सुप्रीम कोर्ट जजमेंट. आप इनके फैसले अनाउंस कर दें. अब वो फैसले अनाउंस आने वाले दिनों में मजीद हो जाएंगे. तो आपका ख्याल है कि ये प्रेशर यहाँ रुक जाएगा? अभी तो 3 मुल्क बोले हैं, हो सकता है 4 और शामिल हो जाए साथ इसके. मगर मुझे बताइए, इसको अंदरूनी मामला कहकर बात को खत्म कर देना. इंटरनेशनल कन्वेंशंस रैटिफाई की हुई हैं पाकिस्तान ने, रियासत की जिम्मेदारियां हैं इंटरनेशनल लेवल के ऊपर, बैनुल-अक़वामी कानून की खिलाफ वर्जी ना करने की बात की हुई है. इसके सीरियस इम्पैक्ट को गर्दाना जा रहा है, समझा जा रहा है या अभी नहीं? देखिए, ये कन्वेक्शंस तो अब अनाउंस हुई है मेहर बुखारी साहिबा. इशू ये है कि जिस दिन 9 मई हुआ था उसके कुछ दिनों के बाद ये फैसला कर लिया गया था कि कम हेल और हाई वाटर जिन लोगों ने फौजी अमलाक के ऊपर हमला किया है उनका ट्रायल मिलिट्री कोर्ट के अंदर होगा. हमने वो दौर भी देखा जब बंदयाल साहब इस मुल्क के चीफ जस्टिस थे, हमने वो दौर भी देखा जब काजी फैसल साहब थे, और हमने आज का दौर भी देखा है. आप अंदाजा ये कीजिएगा कि उस वक्त जो सूरत हाल थी जिसमें मेरे जैसा आदमी भी कहता था कि यार ये कैसे मुमकिन हो सकता है कि आप इतने बल्क में सिविलियंस का ट्रायल मिलिट्री कोर्ट में करें. एटीसी का तो समझ आता था लेकिन नहीं पॉसिबल लगता था, लेकिन हुआ है. हमें लगता था इजाजत नहीं मिलेगी सुप्रीम कोर्ट से, वो भी स्टेज आई जिस तरीके से भी आई, और जो भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ वो भी पोजीशन हमारे सामने आ गई है. मैं या आपके साथ एग्री कर सकता हूं कि वी आर पार्ट ऑफ द ग्लोब. हम आइसोलेशन में नहीं बैठ सकते और हमें दुनिया भी हमारी तरफ देख रही है. हम ये नहीं कह सकते कि यार हम आपकी किसी बात को नहीं मानते और हम किसी कन्वेंशन को रेटिफाई दोबारा नहीं करेंगे, एग्री नहीं करेंगे. बट यहाँ पर तो जो हो रहा है वो हो रहा है. इमरान खान साहब के लिए स्पेस नहीं निकल रही, दैट इज अ फैक्ट. बहुत बहुत शुक्रिया. मुनीब हमारे साथ मौजूद थे, काशिफ अब्बासी हमारे साथ मौजूद थे. एक छोटा सा वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद बात करेंगे कि एक तरफ इमरान खान अपने तय कंडीशंस को बढ़ाते चले जा रहे हैं, लेकिन दूसरी तरफ बैनुल-अक़वामी दबाव भी बढ़ रहा है मिलिट्री कोर्ट्स की दी जाने वाली सजाओं के हवाले से. स्टे विद अस.
سانحہ 9 میں ملوث 25 مجرمان کو فوجی عدالتوں سے قید با مشقت کی سزائیں سنائے جانے کے بعد ان سزاؤں سے براہ راست متاثرہ جماعت تحریک انصاف کے بعد یورپین یونین، برطانیہ اور اب امریکہ بھی سویلینز کے ملٹری ٹرائلز پر گہری تشویش کا اظہار کر رہا ہے اور سخت رد عمل سامنے آ رہا ہے۔ یہ سزائیں ایک ایسے وقت میں سنائی گئی ہیں کہ جب ایوان کی تمام بڑی جماعتیں مذاکرات کی میز پر بیٹھ چکی ہیں۔ امریکی وزارت خارجہ کی جانب سے سویلینز کے ملٹری ٹرائل پر گہری تشویش کا اظہار کرتے ہوئے یہ کہا گیا ہے کہ ان فوجی عدالتوں میں عدالتی آزادی، شفافیت اور مناسب طریقہ کار کی ضمانتوں کا فقدان ہے۔ امریکی محکمہ خارجہ کا یہ کہنا ہے کہ انہیں اس بات پر گہری تشویش ہے کہ 9 مئی 2023 کو کیے گئے احتجاجی مظاہروں میں ملوث ہونے پر ایک فوجی ٹرائیبیونل نے پاکستانی شہریوں کو سزا سنائی ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ امریکہ پاکستانی حکام پر زور دیتا ہے کہ وہ پاکستان کے آئین کے مطابق منصفانہ ٹرائل کے حق کا احترام کرے۔ امریکہ کے رد عمل سے چند گھنٹے قبل برطانیہ کی جانب سے بھی یہ کہا گیا کہ ملٹری کورٹس کی سزاؤں کے اس فیصلے میں شفافیت اور منصفانہ ٹرائل کا فقدان ہے۔ برطانوی دفتر خارجہ کا یہ ماننا ہے کہ برطانیہ پاکستان کی خود مختاری اور قانونی عمل کا احترام کرتا ہے۔ فوجی عدالتوں میں سویلینز کا ٹرائل شفافیت، آزادانہ جانچ پڑتال اور منصفانہ ٹرائل کے حق کو مجروح کرتا ہے۔ بیان میں مزید کہا گیا ہے کہ برطانیہ حکومت پاکستان سے سیاسی اور شہری حقوق کی عالمی ذمہ داریوں کی پاسداری کا مطالبہ کرتا ہے۔ بیان میں حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ وہ بین الاقوامی معاہدہ برائے شہری اور سیاسی حقوق کے تحت اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرے۔ دفتر خارجہ کی جانب سے کہا گیا ہے کہ پاکستان کا آئین اور عدالتی نظام اندرونی معاملات حل کرنے کی مکمل صلاحیت رکھتا ہے اور پاکستانی قوم اپنے مسائل کو حل کرنا اچھی طرح جانتی ہے۔ پاکستان کی جانب سے امریکہ کے بیان کو بھی مسترد کرتے ہوئے یہ کہا گیا ہے کہ پاکستانی قوم اپنے مسائل خود حل کرنا جانتی ہے اور آئین میں ہر شہری کے بنیادی حقوق کا تحفظ یقینی بنایا گیا ہے۔ کل تک تحریک انصاف امریکہ کو جواب میں ایبسولوٹلی ناٹ کہہ رہی تھی اور آج ملٹری کورٹس میں سویلینز کے ٹرائل پر امریکی رد عمل کو اپنے حق میں مضبوط دلیل کے طور پر پیش کر رہی ہے۔ دوہرے معیار کا ایک تاثر تحریک انصاف قائم کر چکی ہے، مگر اتنی ہی شدت کا کھلا تضاد مسلم لیگ نون کی صفوں میں بھی موجود ہے۔ آج برطانیہ، امریکہ اور EU کے رد عمل کو حکومت اندرونی معاملہ کہہ کر ناقابل قبول قرار دے رہی ہے، لیکن کل مسلم لیگ نون کے امریکہ کا ہر حکم سر آنکھوں پر تھا کیونکہ وہ ہمیں امداد دیتے ہیں۔ سب سے بڑا چنک آپ کی ایکسپورٹس کا وہ EU کنٹریز کا اور امریکہ کا ہے۔ آپ کو ٹاسک دیا گیا ہے کہ پاکستان یورپ کا ریلیشن شپ کو سیبوٹاج کرو۔ یہ سارے وینٹیلیٹر جو ہیں امریکہ کی مرضی سے لگے ہوئے ہیں۔ یورپین یونین کو للکارے گا جس کے ساتھ ہمارے تجارتی تعلقات ہیں۔ ہمارے جو تعلقات ہیں گلوبل پاورز سے، اس کا اس شخص نے بیڑا غرق کر دیا۔ آپ کا کام یہ تھا کہ پاکستان کا فارن پالیسی کو نقصان پہنچائے۔ امریکہ ایک ایسی واحد طاقت ہے جو ہمارے لیے بہت سی معاشی مشکلات کریٹ کر سکتی ہے۔ یورپین یونین کو بڑے جلسے میں رکیتا ہے۔ You want to kill that goose which laid golden eggs۔ خوش آمدید کہتے ہیں بیرسٹر عقیل ملک، مشیر وزارت قانون، ہمارے ساتھ موجود ہیں مہر بانو قریشی صاحبہ، رہنما تحریک انصاف۔ آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ، السلام علیکم۔ بیرسٹر عقیل بتائیے گا کہ امریکہ کی جانب سے آپ نے دیکھا بیلسٹک میزائل پر پابندی، پھر 8 فروری کے انتخابات پر امریکہ کے تحفظات، بار بار کہا جاتا ہے جانچ پڑتال ہو، اور اب ملٹری کورٹس کی جانب سے سویلینز کو دی جانے والی ان سزاؤں پر بھی بین الاقوامی رد عمل ٹھوس کا آ رہا ہے۔ کیا ریاست پاکستان فقط اندرونی معاملہ کہہ کر بری الزمہ ہو سکتی ہے؟ حال ہی میں اکتوبر میں ICCPR کا ریویو تھا جو ہر 4-5 سال بعد ہوتا ہے، اور اس دفعہ پاکستان نے تمام تر ایلیجڈ ہیومن رائٹس وائلیشنز جو کہی گئی تھیں کہ یہ خواہ وہ انفورسڈ ڈسپیرنسز پہ ہوں، خواہ وہ ہیومن رائٹس کے دیگر ایلیمنٹس ہوں، ملٹری کورٹس کے حوالے سے ہوں، کیونکہ اس ٹائم بھی یہی لوگ جن کو آج سزائیں ہوئی ہیں یہ ملٹری کورٹس کی کسٹڈی میں تھے، ان کا ٹرائل آلموسٹ کمپلیٹ تھا۔ فقط ایک اسٹے آرڈر کی وجہ سے جو ہے اب تو وہ کنڈیشنل آرڈر آ گیا، کنڈیشنل پرمیشن مل گئی اناؤنس کرنے کی، اور وہ اناؤنس بھی ہو گیا۔ پاکستان نے ہر 4 یا 5 سال بعد جو ICCPR کا ریویو ہوتا ہے اس کو سیٹسفائی کیا، اس کو کمپلیٹ کیا، اور وہاں پہ ان کو یہ باور کروایا کہ پاکستان میں نہ تو انسانی حقوق کی کوئی وائلیشنز ہو رہی ہیں، اینڈ اف اینی تھنگ ایوری تھنگ از بین ڈن ان اکارڈنس ود دا لا اینڈ دا کانسٹیٹیوشن۔ یہاں پہ یہ کہنا بھی بہت ضروری ہے کہ آرٹیکل 14 کے حوالے سے وہاں پہ نیشنل سیکیورٹی اور پبلک آرڈر ایکسیپشنز موجود ہیں، اور اسی حوالے سے اگر EU یا UK یا US اب ملٹری کورٹس کے حوالے سے کوئی تشویش ظاہر کر رہا ہے تو دیٹس سرٹنلی ان اکارڈنس ود دا لا اینڈ دا کانسٹیٹیوشن، بیکاز دا لا آف دا لینڈ and the constitution provides and permits کہ سویلینز کا ٹرائل ملٹری کورٹس میں ہو۔ اسی طرح آپ نے عمران خان صاحب کا اپنے انٹرو میں بھی کہا کہ عمران خان صاحب کے اپنے دور حکومت میں ملٹری جو ٹرائل ہوئے یا ملٹری کورٹس میں جو ٹرائل ہوئے جن لوگوں کے
وہ آپ کو بھی پتہ ہے. اس ٹائم کیا یہ ملٹری کورٹس میں جو ٹرائلز تھے وہ حلال تھے, اور کیا ابھی یہ جو ملٹری کورٹس میں جو ٹرائلز ہیں یہ حلال نہیں ہے, یہ حرام قرار دیا جا رہا ہے؟ مہربانو صاحبہ, بین الاقوامی تشویش کے یہ اثرات کیا ہوتے آپ دیکھ رہی ہیں, اور ساتھ ہی ویری لیجیٹیمیٹلی پٹ فارورڈ ایز آئی آلسو سیڈ, تحریک انصاف تو امریکی انفلوئنس کے خلاف تھی, ایبسولوٹلی ناٹ کا موقف تھا, پوری کیمپین آپ لوگوں نے اپنی کھڑی کی اس پہ, چاہے وہ امریکہ ہو, یورپین یونین ہو یا برطانیہ ہو. مگر جہاں پر وہ انسانی بنیادی حقوق یا جمہوریت کی بات کرتے ہیں تو یہ گلوبل ویلیوز ہیں جو کہ یہ ممالک اسپاؤس کرتے ہیں, ان کو چیمپئن کرتے ہیں, اور ان کے لیے آواز اٹھانی چاہیے. ہم بھی جب فلسطین میں بنیادی حقوق لوگوں کے پامال ہو رہے ہیں اس پہ آواز اٹھاتے ہیں, کیونکہ ہمارا ایک اخلاقی ہم پہ فرض ہے کہ ہم اس کے خلاف آواز اٹھائیں. تو اگر آج امریکہ یا یورپین یونین یا برطانیہ میں سویلینز کے ملٹری کورٹس میں ٹرائل کے خلاف ایک آواز اٹھ رہی ہے, یا جس طرح پاکستان میں لوگوں کے بنیادی حقوق پامال کیے جا رہے ہیں اس پہ آواز اٹھ رہی ہے, تو اٹھنی چاہیے, بلکہ بڑی دیر کی انہوں نے. مگر ویسے مہربانو صاحبہ یہ عجیب منافقت بھی ہے, پچھلے 23 سال سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ نے سسٹمیٹک ٹارچر کو لیگلائز کیا ہے, فورن انویژن انسینکشن جو ہے اس کو لیگلائز کیا ہے بائی دی یونائٹڈ نیشنز, پرزنرز کو گوانتانامو بے میں ڈیٹین رکھا ہے کیوبا کے اندر ٹو اسکیپ اٹس اون لاز سو ٹو سے, اور اب and is now essentially as we speak ایک پوری جینوسائیڈ کو بیک کر رہا ہے امریکہ amid a collapse of its own rule based order. So میرا مطلب ان سے ہمیں تو نہیں سیکھنا چاہیے بی بی, I do believe, مگر ہمارے اپنے I do feel of course not. دیکھیے مہر, بالکل منافقت تو ضرور ہے, منافقت تو ہر جگہ پر موجود ہے, مگر میں اس وقت یو ایس اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی اسپوکس پرسن تو نہیں ہوں, سو آئی ایم ناٹ گوئنگ ٹو آنسر ان کی منافقت کے لیے. ہاں, مگر جہاں پر وہ بنیادی حقوق کے لیے آواز اٹھائیں گے ہم اس کو ضرور اپریشیٹ کریں گے, اور کرنا چاہیے ہے. میری جو سمجھ ہے, ان کو پاکستان میں جب انہوں نے بیلاروس میں جمہوریت کے لیے آواز اٹھائی, بنگلہ دیش میں متنازع الیکشن سے اس پہ اتنی آواز اٹھائی, تو مجھے تو لگتا ہے کہ انہیں پاکستان میں جس طرح غیر شفاف اور غیر منصفانہ الیکشنز ہوئے ہیں اس کے اوپر بھی ایک مؤثر آواز اٹھانی چاہیے تھی. آئی تھنک دیٹ انہوں نے اپنی اس ذمہ داری کو اتنے سیریسلی نہیں لیا, مگر شاید وہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی کچھ پرائیورٹیز اور تھیں, یا شاید ٹھیک ہے, مگر گیو می اے منٹ اوور ہیئر. عقیل دیکھیں, اسینشلی مسئلہ ہے کہ ہم بڑی انچارٹڈ ٹیریٹری میں ہیں. ہماری اعلیٰ عدالتیں جو ہیں وہ ایک سسٹم آف لاز کو امپوز کر رہی ہیں. یہ ناقدین کہہ رہے ہیں کہ جو ایک ایسی صورتحال میں آ رہے ہیں کہ جدھر کہیں ایمرجنسی نافذ نہیں کی ہوئی, کوئی ایسی بڑی ایکسیپشن نہیں لی گئی, اینڈ in this process we do feel کہ ایک ملک جو اپنے آپ کو پرائڈ کرتا ہے for being a federal polity, for having democratic norms, this essentially goes against it. میں نے آپ لوگوں کے سارے بیان بھی سنائے by the way. آپ لوگوں کو آج تجارت کی ٹینشن نہیں ہو رہی, کل تک تو وہ EU کی چنکی تجارت کا ذکر شہباز شریف صاحب کر رہے تھے, حمزہ شہباز کہہ رہے تھے کہ EU کو للکارا جا رہا ہے, کیسے کر رہے ہو, وینٹیلیٹرز کا ذکر خواجہ آصف کر رہے تھے, آج اندرونی معاملات بن گئے. I mean you're not worried at all. نہیں دیکھیں, میں یہ ضرور کہوں گا کہ سلیکٹو اپلیکیبلٹی آف ہیومن رائٹس نہیں ہونا چاہیے, اینڈ اسپیسیفکلی ٹرائلز کی ویزیبلٹی ہونی چاہیے. دیکھیں وہ وہاں پہ پرووائڈڈ ہے آرٹیکل 10A, آرٹیکل 10. اگر کسی کو پرابلم ہے, اگر کوئی کہتا ہے کہ میرے لیگل پروسیسز کو یا میرے کانسٹیٹیوشنل رائٹس کو فالو نہیں کیا گیا یا ان کو اپلائی نہیں کیا گیا, then they have judicial review. They have judicial review. جی ایک سیکنڈ, آرٹیکل 10A کا جو آپ نے حوالہ دیا, رائٹ ٹو فیئر ٹرائل, تو مجھے بتائیے کہ جب بند کمروں میں عدالتیں لگتی ہیں جن کو آپ اوپن کورٹ تصور نہیں کر سکتے, جہاں پر پبلک اور میڈیا کو ایکسیس نہیں دیا جاتا, تو کیا وہاں پر رائٹ ٹو فیئر ٹرائل and access to justice that's regulated by Article 14 of ICCPR, and that the exception is duly provided in that. So of course if anybody feels, then judicial review is the way, and وہ وہی way forward ہے کہ کہتا ہے just like کہ الیکشن لوٹنے کے بعد ٹرائیبیونل is the way, اور وہی ٹرائیبیونل جن کو آپ نے غیر میسر بنایا ہوا ہے, وہی ٹرائیبیونل جو جمال شاہ کاکڑ کا بلوچستان میں ڈیسیجن دیتا ہے اور پی ٹی آئی کا کینڈیڈیٹ لوز کرتا ہے, وہی ٹرائیبیونل جو پی بی 39 ہے کہ 59 ہے اس میں ڈیسیجن دیتا ہے. آپ کو 2018 متنازع لگتے ہیں, آپ 2018 کے الیکشن کے شواہد لے آئیں, ہم 2024 کے لے آتے ہیں, دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی وہیں پر ہو جائے گا. اگر تو آپ میں اتنا دم ہے کہ آپ لا سکتے ہیں, ہم تو وہ شواہد لے کر پہنچے ہوئے ہیں, ہم نے تو ان کو پبلک بھی کیے ہوئے ہیں. آپ کے اپنے حلقے کے جو فارم 45 اور فارم 47 ہیں, ان میں جو فرق ہے وہ بھی سب کے لیے دیکھنے کے لیے ہے. بالکل دیکھنے کے لیے ہے, وہ دیکھیں بالکل, جو کیئرفلی کیوریٹ کیے, وائٹ پیپر جاری کیا,
ایکسل کی شیٹس بنائیں, اسی طرح فارم 45 بھی ڈیولپ کیے گئے آپ لوگوں کی طرف سے. بالکل دیکھیں ابھی اسینشلی صورتحال یہ ہے کہ آپ لوگ مذاکرات کی میز پہ بھی بیٹھے ہیں, مذاکرات اور ملٹری کورٹس کی سزاؤں کے فیصلے اور ساتھ 190 ملین پاؤنڈ کا کیس بھی بیرسٹر کیل صاحب ساتھ ساتھ چلے گا, تو اعتماد بھی بحال ہونے میں بڑا مسئلہ ہو جائے گا. عمران خان نے آج کہا ہے ملٹری کورٹس کی غیر آئینی فیصلوں کو مسترد نہیں صرف کرتا بلکہ پہلے اپنی ٹویٹ میں انہیں منظم عسکری سازش قرار دے دیا, وچ بائی دا وے مہربانو آئی ڈونٹ انڈرسٹینڈ کہ مذاکرات میں بیٹھے بھی کیوں ہیں جب اس طرح کے بیانات بھی سائملٹینیسلی چل رہے ہوں گے. بٹ ڈو یو ریئلی ڈو فیل دیٹ اس کو یہ دباؤ, اگر کیونکہ اب سیکنڈ فیز آئے گا سزاؤں کا, تھرڈ فیز آئے گا, تو یہ تو دباؤ بڑھتا چلا جائے گا. دیکھیں پاکستان کے اپنے لیگل پروسیسز ہیں اور جسٹ لائک وی آنر اینڈ وی رسپیکٹ دا لیگل پروسیس ان دا لیگل سسٹم آف ادر کنٹریز. یہاں پہ میں یہی بات کروں گا کہ اب ان کو یہ بات تو بہت اچھی لگ رہی ہے کیونکہ امریکہ, برطانیہ یا EU ان کے لیے سو کالڈ, کیونکہ ایک منظم کیمپین GSP پلس اسٹیٹس, اینڈ لیٹ می بی ویری کلیئر آن دس, GSP پلس اسٹیٹس وڈرا کرنے کے لیے مارچ 2024 میں آلریڈی وزیر اطلاعات بتا چکے ہیں کہ وہاں پہ یہ ایک آن لائن پٹیشن جاری کی, انہوں نے سٹارٹ کی کہ GSP پلس اسٹیٹس وڈرا کیا جائے. PTI نے جی, اور یہاں پہ یہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ اس پورے خطے میں آپ یو سی دا ہیومن رائٹس وائلیشنز ڈنکے کی چوٹ پہ ہو رئی ہیں. نیکسٹ ڈور انڈیا GSP اسٹیٹس ان کے پاس بھی ہے, EU جو ہے اس پہ بات نہیں کر رہا. یہ تو دوغلاپن اور ڈبل سٹینڈرڈز تو نہیں ہونے چاہیے. ہمیں تو اپنے گریبان میں جھانکنا ہے نا. مسئلہ یہ ہے کہ ڈسپروپورشنیٹلی ہائی کنوکشن ریٹس اگر ادھر سے آئیں گے, ایک بھی ایکویٹل نہیں آئے گا, پھر اوپن ٹرائل کی بات ہوگی, فیئرنیس آف ٹرائل کی بات ہوگی. 23 لوگوں کو مسئلہ عوامی سطح پہ قابل قبول کیسے ٹھہرے گا, اس کا تو 23 لوگوں کو دیکھیں چھوٹی عید کے ٹائم پہ آلریڈی جب سپریم کورٹ نے کہا تو بالکل ریلیز بھی کیا. عقیل اس کا بھی جواب دے دیں. کنوکشن ریٹ ہائی نہیں, 100% کنوکشن ریٹ 9 مئی کے کیسز میں ہے, اور یہ صرف ایک اور ملک ہے جہاں پر عدالتوں میں کنوکشن ریٹ 100% ہوتا ہے, اور اس ملک کو تو ہم ریکگنائز بھی نہیں کرتے, وہ اسرائیل ہے. وہاں پر 100% کنوکشن ریٹ ہوتا ہے. تو آپ مطلب کر کیا رہے ہیں؟ دیکھیے آپ جتنے بھی قانون کی اور آئین کی بات کرتے ہیں 9 مئی کو اتنی آسانی سے بھی فراموش نہیں کیا جا سکتا. سو کہیں نہ کہیں آپ کی جدھر اوپن ٹرائل کی بات درست ہے, مگر جو بیانات سامنے آ رہے ہیں اس میں سیاسی طور پر ورغلانے کے دعوے ہیں, اس پہ عمران خان صاحب کا براہ راست نام لیا جا رہا ہے. اگر میں آپ کو ملٹری کسٹڈی میں 1-1.5 سال سے زیادہ رکھوں, اور اگر میں آپ کو اس کسٹڈی میں آپ سے کوئی بیان لوں, تو اس بیان کی وقت بہت کم ہوتی ہے ایک اوپن کورٹ کے اندر. دوسری چیز جو ملٹری کورٹس کے حوالے سے, اور یہ سارے جو ہے قانون دان ہے وہ یہی کہہ رہے ہیں, ملٹری کورٹس میں سب سے بڑا مسئلہ کیا ہے؟ ملٹری کورٹس میں سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ کوئی چارج شیٹ آپ کو پبلک نہیں کی جاتی. جو فیصلہ دیا جاتا ہے اس میں کوئی ٹھوس ریزننگ آرگیومنٹ مہربانو صاحبہ جو آپ کی ہمیں معلوم ہے بی بی آپ یہ بات آپ درست کر رہی ہیں, مگر تحریک انصاف کے دور حکومت میں جو 22 لوگ ملٹری ٹرائلز جن کے ہوئے تھے ملٹری کورٹس میں, اس حوالے سے پھر اس کو کدھر جسٹیفائی کریں گے آپ؟ وہ تب جو APS اٹیک کے بعد جب ہم نے, اور وہ PMLN کی حکومت تھی جس کے اندر انہوں نے یہ جو کلوز لایا گیا, کانسٹیٹیوشن میں امینڈمنٹ کی گئی TTP ٹیررسٹ کو APS کورٹ کے بعد ٹرائی کرنے کے لیے. وہ ایک سنسیٹ کلوز امینڈمنٹ تھی, وہ ایکسپائر کر گئی 2019 میں جب ایکسپائر کی تو اس کے بعد ہماری حکومت نے اس کو آگے ایکسٹینڈ نہیں کیا. اس سے پہلے جتنے بھی لوگوں کے ٹرائل ہو رہے تھے وہ مکمل ہوئے کیونکہ آئینی ترمیم کی گئی. اور اگر ہم آئینی ترمیم پہ آتے ہیں تو ملٹری کورٹس تو وہی ہے نا جو اسی پارلیمان نے جس طرح بھی انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کی, اس میں بھی یہ اس کو پاس نہیں کرا سکے. تو اگر ہم اس ہاؤس کا بھی سینس لیں کہ جس ہاؤس کی لیجیٹمیسی کو ہم کوسچن کرتے ہیں, تو اس ہاؤس میں بھی اس کو میجورٹی حاصل نہیں تھی لوگوں کی کہ وہ پاس کر سکیں. تو آج بھی اگر اس پارلیمنٹ کو بھی دیکھا جائے, یہ پارلیمنٹ بھی نہیں تسلیم کرتی کہ اس طرح کی قانون سازی ہونی چاہیے ہے یا ملٹری کورٹس کی سویلین ٹرائلز کے لیے کوئی ضرورت ہے. سو بیرسٹر صاحب یہ لٹکتی تلواریں مذاکرات کو کتنا افیکٹ کر سکتی ہیں, کیونکہ ان فیصلوں کی وجہ سے پاکستان کی بین الاقوامی دنیا میں بدنامی بھی ہو رہی ہے, اور پھر ایسے غیر انسانی عمل سے وہ قرار دیا جا رہا ہے کہ ملک کو معاشی بنیادوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے, پابندیوں کا سامنا بھی کرنا پڑ سکتا ہے. Who is looking out for all this right now? دیکھیں آف کورس گورنمنٹ از ایڈریسنگ آل دیز کنسرنز, اور جو جس طرح وزیر اعظم صاحب نے بھی کہا کہ یہ یونیلیٹرلی سینکشنز لگا کے, اینڈ آف کورس دے ہیو نو افیکٹ وٹس ایور, اس کو تو آؤٹ رائٹلی جو ہے ریجیکٹ کیا. جو سینکشنز آپ کے میسائل پروگرام پہ یا ڈیفنس پروگرام پہ لگائی گئی ہیں, یا جو آپ کا
एटॉमिक प्रोग्राम है उसके ऊपर, तो हमने तो बिल्कुल उस पर वाज़ेह एक स्टेटमेंट आ चुकी है, वज़ीर आज़म साहब की भी आ चुकी है, दफ्तर ख़ारजा की भी आ चुकी है। एंड आई थिंक नीडलेस टू से यहाँ पे ये बात ज़रूरी है कहना कि हम मुज़ाकरात में विद एन ओपन माइंड जा रहे हैं। हमने कभी भी नहीं कहा कि मुज़ाकरात का अमल में हम नहीं बैठेंगे या उसमें हिस्सा नहीं लेंगे। ये लोग थे जो 10 महीने से हिस्सा नहीं ले रहे थे और फिर कमेटी तश्कील दे दी और फिर बैठ गए। अब हमने इनको कहा है कि ये एजेंडा अपना लेके आएँ, इन राइटिंग लेके आएँ, ताकि ये पता चले कि एक्चुअल इनकी डिमांड्स क्या हैं। जो चार्टर ऑफ डिमांड्स हमारे सामने ये 2 पॉइंट एजेंडा जो पेश किया, अब मेरे ख्याल से वहाँ से उससे ज़्यादा जो है असल जो वजह होगी, जो देखने की होगी। मैंने तो इसको भी सपोर्ट किया कि इनको बिल्कुल रसाई दें इस कमेटी को, जाके बानी PTI से मिले, ताकि द कैट शुड बी आउट ऑफ द बैग। वी शुड नो व्हाट ही इज एक्चुअली आस्किंग फॉर, एंड आई थिंक वी ऑल नो व्हाट ही इज आस्किंग फॉर। Are you even in a What is position? he asking for, Akil? I think he's asking for his release. He's asking for his release. He's not asking for justice. उन्होंने अपनी रिहाई का मुतालबा आज तक नहीं किया। हमारे आप देख लीजिएगा, चार्टर ऑफ डिमांड जब आएंगी, महर चार्टर ऑफ डिमांड जब आएंगी, तो आई थिंक ऑन टॉप ऑफ दैट द फर्स्ट डिमांड वुड बी his very own release from prison. Incorrect. That is वो जो डिमांड है ना, वो हमारे वोटर और हमारे वर्कर की तरफ से हमारी बहुत जमात की शुक्रिया वो मेहरबानो अव्वल कुरैशी डिमांड। साहिबा और बैरिस्टर अकील, always a pleasure. Good night, Allah Hafiz.